الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے اتنے سارے کراؤڈ کو ایک جگہ جمع دیکھ کر اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس جمع ہونے کو قبول کرے اور ہماری اس محفل کو بابرکت بنائے شروعات سے پہلے میں الاثر فاؤنڈیشن کا ایک مختصر سا تعارف آپ کے سامنے رکھنا پسند کروں گا الاثر فاؤنڈیشن الحمدللہ ایک اسلامی ادارہ ہے یہ ایک نان پروفٹ آرگنائزیشن ہے اور الحمدللہ اس فاؤنڈیشن کی کئی ساری ایکٹیویٹیز ہیں جیسے کہ اسلامک ریفلیکشنز جو کہ ہر سیٹرڈے بعد نماز مغرب پروگرام ہوتا ہے جس میں مختلف علماء اور دعات کو بلایا جاتا ہے تاکہ وہ ہمیں واعظ و نصیحت کر سکیں اس کے علاوہ بچوں کے لیے جو ہماری آنے والی جنریشن ہے ٹینڈر کڈس کے نام سے ایک پروگرام ہے جس میں 5 سے 12 سال کے عمر کے بچوں کو اسلامی تربیت دی جاتی ہے اور یہ سب ماڈرن ٹیکنالوجی کے ذریعے سے ماڈرن ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے الحمدللہ ان کو سکھایا جاتا ہے اس میں بچوں کو بیسکس ارکان الاسلام ارکان الایمان سٹوریز آف دا پروفٹس یہ سب تعلیم دی جاتی ہے تو آپ کے اگر جان پہچان میں 5 سے 12 سال کی عمر کے اگر بچے ہوں تو انشاءاللہ انہیں ایوری سنڈے 11 o'clock سے لے کر 1 بجے تک تقریباً الاثر فاؤنڈیشن میں بھیجیے انشاءاللہ آپ کے لیے بھی ثواب جاریہ بنیں گے اس کے علاوہ دعویٰ ایڈوکیشنل ورک شاپ مسلمانوں کو غیر مسلمانوں تک اسلام کا پیغام پہنچانے کے لیے اپنے رب کا پیغام پہنچانے کے لیے ٹرین کیا جاتا ہے جسے دعویٰ ایڈوکیشنل ورک شاپ کہتے ہیں اب اس ورک شاپ میں ان کو ٹیکنیک سکھائی جاتی ہیں اور اس کے علاوہ الحمدللہ اب تک یہ ورک شاپ کشمیر شیلانگ بھوپال حیدرآباد یو کے میں کنڈکٹ کیا جا چکا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی کئی جگہوں پر انشاءاللہ یہ ورک شاپ کنڈکٹ کیا جائے گا اس کے علاوہ انگلش ہمارے آڈینس کے لیے انگلش آڈینس کے لیے شیڈز آف اسلام کے نام سے ایوری سنڈے یہ پروگرام رکھا جاتا ہے ایوری سنڈے 4:45 کو بعد صلاۃ العصر کے یہ پروگرام شروع کیا جاتا ہے اس میں صرف لیکچر ہی نہیں بلکہ ہمارے آڈینس کو ایک ورائٹی دی جاتی ہے جس میں پاور پوائنٹ پریزنٹیشنز ہوتے ہیں لائیو سٹریمنگ ہوتی ہیں جیسے کہ کوئی بڑے شیخ یا کوئی اچھے دائی دوسرے کنٹری میں یا آؤٹ آف حیدرآباد سے تو وہ ہمارے سے لائیو اپنے جگہ پر رہ کر ہمارے یہاں پر آڈینس کو نصیحت کرتے ہیں اس کے علاوہ میں نے جیسے بتایا پاور پوائنٹ پریزنٹیشنز ویکلی لیکچرز بھی ہوتے ہیں اور ویڈیو شو بھی دکھایا جاتا ہے اس میں جو ریکارڈڈ گروپ ڈسکشنز علماؤں کے وغیرہ دکھائے جاتے ہیں الحمدللہ اور اب تک لائیو سٹریمنگ میں شیخ عاصم الحکیم اسماعیل بلاک آ چکے ہیں اور انشاءاللہ امید ہے کہ اور اچھے اسکالرز وغیرہ کو ہم یہاں پر جوڑیں تاکہ یہ لوگ علماء سے جڑ پائیں اس کے علاوہ الحمدللہ کچھ ایکٹیویٹیز میں قرآن ڈسٹریبیوشن عربک ٹیچنگ عربک لرننگ پروگرام ہے ہمارے پاس جس پہ الاثر فاؤنڈیشن کے جانب سے کوئی ٹیچرز جا کر گھروں میں بچیوں کو عربک قرآن صحیح سے پڑھنا سکھاتی ہیں الحمدللہ اور آپ کے نظر میں ایسے کوئی ٹیچر ہیں جو سکھا سکتے ہیں انشاءاللہ آپ انہیں الاثر فاؤنڈیشن میں انرول کریں الاثر فاؤنڈیشن کو فی الوقت اس طرح کے اور ٹیچرز کی ضرورت ہے الحمدللہ کیونکہ ماشاءاللہ کافی سارے اپلیکیشنز ہیں کافی ساری عورتیں ہیں جو قرآن صحیح سے پڑھنا سیکھنا چاہ رہی ہیں لیکن ٹیچرز کی شارٹیج ہے ہمارے پاس تو الحمدللہ یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ اتنے سارے لوگ ماشاءاللہ قرآن تجوید سے سیکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ کے نظر میں کوئی ٹیچرز ہیں تو آپ الاثر فاؤنڈیشن سے جوڑ سکتے ہیں انشاءاللہ اس کے علاوہ ہماری ایکٹیویٹیز کے بارے میں آپ فیس بک کے ذریعے جان سکتے ہیں ہمارا فیس بک آئی ڈی ہے www.facebook.com/الاثرفاؤنڈیشن.1 اور ہمارے واٹس ایپ گروپس میں جوائن کرنے کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر میں آپ لوگوں کو بتا دوں +91 جو کہ انڈیا کا کوڈ ہے 888-580-5774 اسی کے ساتھ ہم انشاءاللہ آگے بڑھتے ہیں شیخ ظفر الحسن مدنی کے لیکچر کے لیے جو آج ہمارے یہاں سنڈے اسپیشل پروگرام ہوا ہے آپ جس کے لیے جمع ہوئے ہیں شیخ ظفر الحسن مدنی کا ایک مختصر تعارف آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں آپ لوگ میں نہیں سمجھتا ہوں آپ میں سے کوئی ایسا ہے جو شیخ ظفر کو نہیں جانتے ہوں گے یا ان کے نام سے یا ان کے بارے میں پہلے نہیں سنا ہوگا پھر بھی میں انشاءاللہ شیخ ظفر کا تعارف آپ کے سامنے رکھتا ہوں شیخ اتر پردیش کے پرتاپ گڑھ ڈسٹرکٹ میں پیدا ہوئے پرتاپ گڑھ میں شیخ پیدا ہوئے اس کے علاوہ الحمدللہ حدیث کے شعبے میں مدینہ منورہ یونیورسٹی سے شیخ فارغ ہیں اور پیس ٹی وی کے جانے مانے مقرر ہیں الحمدللہ 25 سالوں سے زیادہ یو اے ای میں دین کی تبلیغ کر رہے ہیں دین کی دعوت کو عام کر رہے ہیں اور الحمدللہ مختلف کانفرنسز میں وغیرہ شیخ کو دعوت دی جاتی ہے اور الحمدللہ ہمیں خوشی ہے کہ شیخ نے ہمارے یہاں آنے کو بھی قبول فرمایا
और हमारी दावत पे लब्बैक कहा, और इसमें जो कुछ भी जो कोई भी लोग इन्वॉल्व हैं मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। शेख का आज का मौजू है मकसद हयात, और आज प्रॉब्लम यही है कि लोग अपने मकसद को नहीं पहचानते हैं, इसीलिए दर दर भटक रहे हैं। किसी से पूछा जाए कि उसका क्या मकसद है तो वो कहता है बस खाना पीना और मर जाना। तो आइए इस बात को वाज़े करने के लिए मैं दावा देता हूँ शेख ज़फ़र असद मदनी को कि वो अपनी तकरीर का आगाज़ करें मकसद हयात। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير محترم سامعين نوجوان ساتھیو علماء کرام بزرگوں اور دینی ماں اور بہنوں اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اس سنٹر میں سال بھر کے بعد پھر ہمیں دوبارہ آنے حاضری دینے اور کچھ گفتگو کرنے کا موقع عنایت فرمایا اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو عمل صالح کی توفیق نصیب فرمائے اور حق قبول کرنے والا حق کی دعوت دینے والا اللہ تعالی ہم سب کو بنا دے۔ آج کا جو موضوع ہے اسی کی مناسبت سے میں نے سورۃ فاطر کی دو آیتیں آیت نمبر 31 اور آیت نمبر 32 یہ دونوں آیتیں ہم نے تلاوت کی ہیں کہ والذی اوحینا الیک من الکتاب هو الحق مصدقا لما بین یدیہ ان اللہ بعباده لخبیر بصیر ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخیرات باذن اللہ ذلك هو الفضل الكبیر۔ یہ دونوں آیتیں ہم نے تلاوت کی ہیں، اسی پر ہم گفتگو کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قول حق اور تمام ساتھیوں کو قول حق کہنے اور آپ تمام ساتھیوں کو قول حق قبول کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو ان خوش نصیبوں میں شامل کر لے جن کا تذکرہ رب العالمین نے اپنی کتاب سورہ زمر میں کیا، فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ۔ اے ہمارے نبی، آپ میرے ان محبوب بندوں کو جنت کی خوشخبری سنا دیں، کون؟ الذین یستمعون القول فیتبعون حسنا، جو اچھی باتیں سنتے ہیں تو اس کی پیروی کرنے لگتے ہیں۔
इंतजार नहीं करते। उलाइकल्लज़ीन हदाहुमुल्लाह, यही अच्छी बात सुन करके अमल करने वाले, इत्तेबा करने वाले हैं जो हैं। अल्लाह ने फरमाया उलाइकल्लज़ीन हदाहुमुल्लाह, यही लोग हैं जिसको अल्लाह ताला ने हिदायत दिया है और यही कामयाब होने वाले हैं। ये बड़ी अजीम तरीन बशारत है। और इसी तरह से नबी अलैहिस्सलाम के उस फरमान का भी मिसदाक हम तमाम साथियों को बना दे, जिनका जिसका तज़किरा इमाम तिर्मिदी और बहुत सारे मुहद्दिसीन ने रवायत किया है कि अबू सईद अल खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया लन यशबा मुमिनुन मिन खैरिन यस्मउहु हत्ता यकूना मुंतहाहु अल जन्नत। एक मोमिन की शान यह है कि जब भी वो कोई अच्छी बात सुनता है तो उस बात पर ऐसा अमल करना शुरू कर देता है कि हत्ता यकूना मुंतहा हो अल जन्नत, यहां तक कि उसकी आखिरी मंजिल अल्लाह ताला उसकी बरकत से जन्नत बना देते हैं। बहुत बड़ा ये अमल है साथियों, अगर इसको समझा जाए। आप लोगों ने मौजू समझ सुन लिया है मकसद हयात। मकसद हयात क्या? जिस वक्त कुरान नाजिल हो रहा था उस वक्त लोगों के सामने जब मकसद हयात कुरान ने बयान किया तो कहा ये क्या चक्कर है, ये क्या मकसद, दुनिया में आने के भी कोई मकसद न, वो तो मना है यहां खाते हैं पीते हैं रस रिंद हैं और एक दिन मौत आई बस सारा सिलसिला खत्म हो गया, अब इसके बाद और क्या मकसद रह गया, खाना पीना बस। और वही जाहिलियत ऊला वाली जाहिलियत अब इस आखिरी जमाने में फिर वो यही जाहिलियत पलट आई है। एक दो नहीं, आज आपके मिलने जुलने वाले दोस्त अहबाब पहचानों में एक नहीं हजारों ऐसे मिलेंगे जो वाकई वही जाहिलियत ऊला का के नजरिया आज भी वो रखते हैं। खाना है पीना है मस्ती करना है ऐश करना है, अब इसके बाद समझते मौत आई उसके बाद कोई मामला नहीं। जब आप लोगों ने हमें बताया कि आज का मौजू मकसद हयात है तो मैंने एक निगाह दौड़ाई कुरान पर कि जरा देखें कुरान में हमारे मकासिद क्या बयान किए गए हैं। तो तीन अहम मकसद मेरे सामने हैं इस वक्त, इस दुनिया में आने का, दुनिया में जिंदगी मिलने का, हम और आप यहाँ जो इस वक्त आबाद हैं इस सरजमीन पर, हमसे पहले भी बहुत सारी कौमें आबाद थीं, अब हम हैं। तीन मकासिद हमारे सामने बड़े अजीम तरीन हैं। पहला मकसद, सबसे पहला मकसद हमारा और आपका, रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह ज़ारियात वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून मा उरीदु मिन्हुम मिन रिज़्क़िन वमा उरीदु अन युत्इमून इन्नल्लाहा हुवर रज़्ज़ाकुल क़ुव्वतिल मतीन। ए लोगो, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हम सारे इंसानों और जिन्नों को सिर्फ इसलिए पैदा किए हैं कि लियाबुदून। यहां जो लाम आया हुआ है, लाम समझ आ रहा है ना, असल क्या है याबुदून, क्या होना चाहिए असल में, ला आबुदो मा ताबुदून, बराबर पढ़ते रहे तो याबुदून, लेकिन यहां ले लाम आया है और लाम पर जेर है नीचे, समझ गए ना, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला ली याबुदून। ये लाम जो है कहा जाता है अल्लाम लिल गाया, समझ गए ना, लिल इल्ला लिल मकसद। ये जब किसी जगह ये लाम आ गया लाम के जेर के साथ तो आगे जो चीज आपको बताई जा रही उसका मकसद क्या है, तो गोया कि कुरान पाक की इस आयत ने मकसद मुतायन कर दिया। क्या मकसद है? और ये लफ्ज मकसद कहां से आया है दोस्तों? याबुदून पर जो लाम कसरे के साथ जेर के साथ है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला,
ہم نے نہیں پیدا کیا انسانوں کو اور جنوں کو، یہ ترجمہ ہوا وما خلقت الجن والانس کا، اب آگے الا مگر، کیا مگر، وما خلقت الجن والانس، ہم نے نہیں پیدا کیا انسانوں اور جنوں کو الا مگر صرف لیعبدون، اس مقصد سے تاکہ وہ ہماری عبادت کریں، یعبدون، یعبدون عبادت سے ہے، یہ آیت کا ترجمہ ہے، اور ترجمے سے مقصد واضح ہو گیا، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے دنیا کے سارے انسانوں اور جنوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ ہماری عبادت کرے۔ اب یہاں مقصد تو واضح ہو گیا، لیکن ایک لفظ عبادت ہے، اس کا کیا معنی ہے؟ عبادت کے لیے تو اللہ نے پیدا کیا ہے، لیکن عبادت کا کیا معنی ہے؟ انسان اور جنات کو اللہ نے صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، لیعبدون، اب عبادت کا کیا معنی ہے؟ یہاں عبادت کا دو معنی ہے، ترجمان القرآن امام المفسرین عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، یہاں لیعبدون کا ترجمہ ہے لیوحدون، اگر یہ معنی لیں گے تو اور بات واضح ہو جائے گی، ہم نے انسان اور جنات کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ میری توحید پر قائم رہے، توحید کی دعوت نے ہمیشہ توحید کا گن گائیں، اپنے آپ کو شرک سے بچائیں، سب سے پہلا مقصد کیا ہوا؟ توحید، توحید پر قائم رہنا، توحید کی دعوت دینا، توحید کی طرف بلانا، یہ ہے میرے بھائیو سب سے پہلا مقصد۔ اب بڑے اختصار کے ساتھ آج اس مقصد میں ہم کتنے کامیاب ہیں اور مقصد حیات ادا کر رہے ہیں یا کہ نہیں کر رہے ہیں، ایک انسان اگر شرک میں مبتلا ہے تو اس نے اپنے مقصد حیات کو نہیں سمجھا، اسی لیے پورے قرآن پاک کے اندر، ابھی آپ ذرا غور سے سنیں کہ انسان اور جنات کو، ہم نے انسانوں اور جنوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اسی لیے شرعی نقطۂ نظر سے قرآن و حدیث کی روشنی میں انسان میں انسانیت اسی وقت پائی جائے گی جب انسان توحید پر قائم ہو، اگر ایک انسان توحید پر قائم نہیں ہے، دو پیر پر چلنے کی بنا پر اور سر اوپر ہونے کی بنا پر اپنے شکل و صورت کے اعتبار سے تو انسان ہے، لیکن اللہ کی نگاہ میں وہ انسان نہیں، قرآن پاک کے مختلف مقامات پر اولئک کالانعام بل هم اضل، اللہ نے فرمایا انسان تو ہیں لیکن ان کے اندر انسانیت نہیں آ سکی، بلکہ انسان ہونے کے باوجود اولئک کالانعام بل هم اضل، یہ جانوروں کے مانند ہیں بلکہ جانوروں سے بھی زیادہ یہ بدتر ہیں، کیوں؟ کم سے کم جانور اپنے مالک کا تو وفادار ہے اور یہ انسان ہو کر کے اپنے رب کا وفادار نہیں، اس سے بہتر تو جانور ہیں، اولئک کالانعام بل هم اضل، اسی لیے ہمیشہ یاد رکھو سب سے پہلا مقصد حیات ہمارا یہ کہ ایک اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنا اور توحید پر قائم رہنا، اللہ ہم سب کو اس مقصد میں کامیاب بنا دے، اور اگر انسان دوستو اس مقصد میں کامیاب نہ ہوا اس کی ساری زندگی بیکار، ذرا سنو سورۃ حج، ومن یشرک باللہ فکأنما خر من السماء، انسان جب انسانیت اپنے اندر نہ آنے دیا، اور جس مقصد کے تحت اللہ نے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، جب انسان نے توحید اپنایا اور توحید پر قائم نہ ہوا،
ہر قسم کے چھوٹے بڑے شرک میں مبتلا وہ ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سمجھو کہ ہم نے اس کو ایمان تو دیا, توحید بھی دیا, لیکن جب وہ شرک کیا, جب اس توحید پر قائم ہوا اور اپنے اندر توحید پیدا کی, تو ہم نے اس کو عزت دیتے دیتے آسمان تک پہنچا دیا, اسے اتنی ترقی دی. کس کی برکت سے دوستو؟ توحید کی برکت سے ہم نے اس کو آسمان تک پہنچا دیا. لیکن جب اس نے شرک کیا فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ, تو ہم نے اسی اوپر آسمان سے جہاں تک توحید کے ذریعے اٹھایا تھا, اس بدبخت کو ہم نے وہیں سے اٹھا کر کے زمین پر پٹک دیا. دیکھا آپ نے, یعنی بے انتہا ذلت اور رسوائی. اسی لیے آج مسلمانوں کے حالات کو ذرا دیکھو, جب مسلمان شرک میں مبتلا ہوا تو آج خندیر خوروں کو تو انسان سمجھا جا رہا ہے, لیکن کلمہ پڑھنے والوں کو دنیا کے لوگ انسان نہیں, کوئی عزت اور قوت و طاقت نہیں. کیوں؟ ہم دنیا میں ضرور ہیں, زندہ ہیں, لیکن بے مقصد ہم زندہ ہیں, مقصد ہی کچھ نہ ہوا. رب نے اتنا بڑا سنسار, اتنی بڑی کائنات جس کے لیے بنایا, وہی رب کا غدار نمک حرام ہو گیا, وہ مقصد حیات اپنا بھول گیا. تو نتیجہ یہ نکلا کہ آج دنیا میں جانور کی تو عزت ہے, لیکن شرک میں مبتلا مسلمانوں کی کوئی قدر و قیمت نہیں رہ گئی. اگر غصہ نہ آئے, برا نہ سمجھیں, تو ایک مثال دیتے ہیں. اسی ہندوستان ملک میں ایک انسان نے, جس کی بڑی بات سنی جاتی ہے, جنگلی لاوارث کالا ہیرار کر لیا, تو ایسی صدا اس کو دی گئی, پتہ نہیں ضمانت ہوئی کہ ابھی کیس ختم نہیں ہوا اس کا. دیکھا آپ نے. اور یہی گجرات میں لاکھوں مسلمانوں کو قتل کر دیا گیا, آج تک مسلمانوں کی موافقت میں کوئی رپورٹ بھی درج نہیں کی گئی. سو دیکھا آپ نے, فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ, جس ملک میں ہم ہیں, آج مسلمان کہتا ہے کہ یہ درگاہیں وہ درگاہیں, یہ بابا وہ بابا, کہیں مجنون شاہ, کہیں اجالے شاہ, کہیں مکھی شاہ, کہیں غائب شاہ. ذرا سوچو, ہم نے جب شرک کرنا شروع کر دیا تو اس ملک میں جنگلی جانور کی تو قیمت ہے, لیکن مسلمانوں تمہارے جان کی کوئی قیمت نہیں. کیوں بھائی؟ زندہ ہے لیکن بے مقصد, بے مقصد, کوئی مقصد ہی نہیں زندگی کا. کھانا پینا مست. ایک معنی تو یہ ہے جو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. دوسرا معنی عبادت کا, یعنی عام معنی عبادت کا ہے, ہم نے انسان اور جنات کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ ہماری ہی عبادت کریں, احکام کی پابندی کریں, ہمارے رسول کے اطاعت و فرما برداری کریں, روزے نماز فرائض کا اہتمام کریں. یہ ہے دوسرا معنی. اسی لیے آگے اللہ نے فرمایا, ما اريد منهم من رزق, ہم ان سے رزق نہیں چاہتے کہ یہ ہم کو کھلائے, بلکہ رزق دینے والا اللہ وحدہ لا شریک ہے. جب آپ نے پہلا مقصد سمجھ لیا, ایک چیز بتائیں, شیخ الاسلام مقصد حیات سمجھنا ہے بڑے اچھے انداز میں, تو شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ امرسری رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر ثنائی کے اندر ایک بات نقل کرتے ہیں, اسی بات کو سن لینے کے بعد یہ پہلا مقصد حیات بہت واضح ہو جائے گا. اللہ اکبر. یہ جانور پیدا کیے تیری وفا کے واسطے, لہلہاتی کھیتیاں تیری گدا کے واسطے, چاند سورج اور ستارے ہیں ضیا کے واسطے, یہ سارا جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے. یہ ہے پہلا مقصد کائنات کی. وَخَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, میرے بندو ساری کائنات میں نے تمہارے لیے پیدا کیا ہے,
اور تم کو میں نے صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ تعالی ہمیں اس مقصد میں کامیاب بنائے. لیکن یہ تینوں مقاصد جو میں نے منتخب کیا ہیں یہ ایسی ہیں کہ ان کی تشریح میں کے لیے کافی وقت چاہیے. اختصار اور وقت کا خیال رکھتے ہوئے میں یہی اس مقصد کو اختصار کے ساتھ بیان کے ختم کیا. کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ تفصیل. دوسرا مقصد میرے بھائیوں, قرآن پاک کے مختلف مقامات پر وہ بھی بیان کیا گیا ہے اور یہ سارے مقصد میں نے قرآن ہی سے خص کیا ہے. وہ مقصد کیا ہے؟ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات. آگے پھر وہی لام آ گیا, آ گیا نا. اصل میں کیا ہے؟ یبلوکم. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم. لی اصل میں کیا ہے؟ جیسے یعبدون تھا, لام زیر کے ساتھ لیعبدو ہو گیا, ایسے یہاں یبلوکم تھا. کیا تھا؟ یبلوکم. لیکن مقصد بیان کرنا ہے, تمہارا مقصد حیات. زندگی کیوں دیا؟ اللہ اکبر. اور زندگی بھی کیسے؟ الذی خلق الموت. آپ پیدا ہوئے, اللہ نے کتنا انتظام کیا. جب تک آپ ماں کے پیٹ میں تھے, اللہ تعالی نے ماں کے پیٹ کے اندر ایک ایسی وائرنگ فٹ کر دی تھی آپ کے ساتھ کہ ماں جو کھاتی رہے ماں کو بھی اس کو اس غذا میں پہنچے اور اس پائپ لائن کے ذریعے آپ کو بھی غذا پہنچے. کیا خیال ہے؟ دیکھا آپ نے, آپ کی پیدائش ایسے تھوڑی اٹھ کر کے چلے آئے یہاں سننے کے لیے. ماں کے پیٹ میں کتنے مراحل گزرے ہوئے ہیں. نہ چمچہ استعمال ہوا کبھی, نہ کبھی منہ میں لقمہ ڈالا گیا تیرے, لیکن 9 مہینے تک بغیر غذا کے نہیں تھا تو, بلکہ تجھے کالے گورے صحت مند تندرست. اگر کمزوری ہے تو ڈاکٹر برابر تمہاری ماں کو دوا کھلاتا, تمہیں انجیکشن بھی نہیں لگایا. دوا ماں کھائے اور قوت آپ کو ملتی تھی ماں کے پیٹ میں. وَخَلَقَكُمْ أَطْوَارًا. اسی لیے جب ماں کے پیٹ میں ولادت, بچے کی مختلف کیفیتیں مختلف احوال اللہ نے بیان کیا. عمر فاروق بیٹھے تھے, اٹھ گئے کھڑے ہو گئے مارے جوش میں, فتبارک اللہ احسن الخالقین. ارے بڑی بابرکت ہے اوزاد جس نے اتنے اچھے انداز سے بچے کو پیدا کیا. ابھی جبرائیل امین یہ آیت لے کر کے نہیں آئے تھے, یہ فتبارک اللہ احسن الخالقین عمر فاروق نے کے زبان سے نکل گیا. بے ساختہ اللہ نے کیا کیا کیا. عمر فاروق صبر نہ کر سکے, جیسے سنا فتبارک اللہ احسن الخالقین ادھر زبان سے نکلا, تھوڑی دیر میں جبرائیل امین لے کر کے آئے کہ یہ بھی آیت کا آخری حصہ ہے, فتبارک اللہ احسن الخالقین. دیکھا آپ نے, ایسے ہم نہیں یہاں آگے. پھر اس کے بعد آپ پیدا ہونے لگے. اے انسان, ماں کے آپ کی ولادت کے وقت ماں کا جو کی جو حالت اور کیفیت ہوتی ہے, یہ کوئی گارنٹی نہیں کہ ماں بچے گی یا نہیں بچے گی. اسی لیے ذرا اس پر غور کرو. آپ اپنے مقصد کو لیبلوکم اس لیے پیدا کیا تاکہ, اللہ تعالی مقصد بیان کیا تاکہ تمہارا امتحان لے, آزمائے کہ تن میں کون اچھا عمل کرتا ہے کون برا عمل کرتا. یہ دوسرا مقصد حیات ہے دوستو. عبداللہ بن عمر بتا رہا تھا ماں کے پیٹ میں کیا کیفیت آپ کی ہوئی, رب نے کیا کرم کیا تو آپ نے سن لیا. ولادت کا معاملہ آیا, اللہ اکبر, دنیا انتظار میں ہے کہ ماں بچتی ہے یا کہ نہیں بچتی. جو کیفیت ہوئے ماں ہی جانتی ہو. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں الادب المفرد کے اندر, او یمنی نوجوان بوڑھی ماں کو کندھے پر بیٹھائے ہوئے یمن سے لے کر کے مکہ اور مکے سے منا مزدلفہ عرفات ہر جگہ کندھے پر لے کے گھما رہا ہے, خانہ کعبہ کا طواف کندھے پر کرا رہا ہے,
ماں اتنی بوڑھی ہو گئی ہے, سواری پر ہونا اے سواری پر بیٹھانے کے لائق نہیں, باندھ دیا جائے سواری پر تو مر جانے کا خطرہ ہے, اور لیکن اس بڑھاپے میں کہتی بیٹے مجھ کو حج کرنا ہے, اولاد وفادار ہو تو ایسی اولاد بنائی اللہ. نکل گئی, آیا حج کرایا کندھے پر بیٹھا کر کے. حضرت عبداللہ بن عمر ابن الخطاب کے بارے میں اسے معلوم ہے یہ امیر الحجاج ہیں اور عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب ہیں. دوڑا ہوا آیا, پوچھا یا عبداللہ یہ میری ماں ہے, یمن سے لے کر کے مکہ, مکے سے لے کر کے منا, منا سے مزدلفہ, عرفات, پھر دوبارہ عرفات سے مزدلفہ, از مزدلفہ سے منا, منا سے خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے مکہ آیا, یہ تو آدھا سفر ہوا, ابھی پھر یہاں سے دوبارہ کندھے ہی پر اس کو لے کر کے یمن تک ہمیں جانا ہے. آپ سے سوال یہ ہے, حل ادئی تو حق کہا, میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا کہ ابھی حق ادا نہیں ہوا؟ عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب نے کہا خبردار, یہ خانہ کعبہ ہے, اس ذات کی قسم جس کا یہ گھر ہے, میں خاک قسم کھا کے کہتا ہوں, ولا بدفرت واحدہ, تو نے اپنے ماں کا حق پوچھا کہ حق ادا کر دیا, تیری ماں تیرے ولادت کے وقت جو تیری ماں کو سانس لینے میں تکلیف ہو رہی تھی, بیچاری اگر اوپر کی طرح سانس لے تو تیرے لیے خطرہ ہے, اللہ اکبر, اور اگر سانس نہ لے تو اس کے لیے خطرہ ہے. ارے بیوقوف, اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں, تیری ولادت کے وقت ماں نے جو سینکڑوں سانس لیا ہے اس ایک سانس کا بھی حق ابھی ادا نہیں کر سکا. میرے بھائیوں, لیکن کتنا مشکل تھا, اللہ نے فرمایا ثم السبیل یسرا, ثم السبیل یسرا, رب نے بڑا کرم کیا, ماں کے پیٹ سے نکلنے کا راستہ بچے کے لیے آسان بنا دیا. دیکھا آپ نے سارے, اب آپ آ جانے کے بعد پھر آؤ آپ کو زندہ رکھنے کے لیے اب آپ بات نہیں کر سکتے, ٹیلی فون پر میسج نہیں بھیج سکتے, اور آج بڑا ہے کیا میسج بھیجنا یا واٹ, ہاں یہ کچھ نہیں کر سکتا. اب بچے کو بھوک لگے تو مانگے کیسے, کیسے کہے مجھے بھوک لگی ہے, کیسے کہے میں نے پیمپر میں پیشاب کر دیا ہے اور مجھے پریشانی ہو رہی ہے, سردی لگ رہی ہے, کون بتائے؟ لیکن اللہ اگر, اللہ نے ثم علم الانسان ما لم يعلم, انسان کو اللہ نے وہ سکھلا دیا جس کا علم نہیں تھا, پھر اللہ نے آپ کو پیدا ہوتے ہی سکھلایا بھوک لگے تب رونا, تمہاری ماں کو پتا چلے گا کہ بچہ بھوکا ہے. اللہ ذرا سوچو, بچے کو یہ کس نے سکھلایا, ہم کو, آپ کو, ہماری اولاد کو کس نے سکھلایا کہ پیشاب آئے اپنے پر گیلا ہو جائے, سردی لگے تو رونا تاکہ تمہاری ماں تم کو صاف کر دے؟ دیکھا آپ نے, کھانا مانگنا کس نے سکھلایا, یہ سارا کمال رب العالمین کا ہے. اتنے سارے مراحل کیوں طے کیا؟ اللہ نے فرمایا میرا صرف ایک مقصد ہے, کیا؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا, اے بندو میں نے تمہیں, تم کو, تمہاری موت اور حیات دونوں پیدا کی ہے, ہم نے موت بھی پیدا کیا ہے اور حیات بھی, زندگی بھی پیدا کیا ہے, مقصد ہمارا کیا ہے؟ ليبلوكم, صرف مقصد, ایک مقصد ہمارا ہے کہ ہم تمہیں آزمائیں کہ ايكم احسن عملا, تم بے کون اچھا سے اچھا عمل کرتا ہے. پتا چل گیا اس آیت میں اور بہت ساری قرآنی آیات ہیں جس میں اللہ تعالی نے وعدے کر دیا کہ یہ انسان دنیا میں جو آیا ہے کھانا پینا مرنا سڑنا گلنا قبر تک یہی کافی نہیں ہے, یہ عقیدہ تو سبھی رکھتے ہیں, کھاؤ پیو مرو, لیکن تمہارا ایک عظیم ترین مقصد ہے, وہ کیا ہے؟ کہ تم کیا عمل کرتے ہو, تمہارے اعمال کو اللہ تعالیٰ دیکھے. اور کبھی موقع ملے, یا ہمارے پاس موقع ہوا تو بتائیں گے, چلو سورہ یونس
اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کیف تعملون، اے لوگو تم سے پہلے بہت ساری امتوں کو اللہ نے چانس دیا، یہ امتحان گاہ میں آئے، ان کو موقع دیا اور دیکھ لیا کہ ان میں کون اچھا عمل کرتا ہے کون برا، اب سب کو اللہ نے ختم کر دیا، اب اللہ نے تم کو زمین پر بسایا، کیوں؟ کیف تعملون، تاکہ اللہ دیکھے کہ تم کیا کرتے ہو، بس یہ امتحان گاہ ہے، آتا ہے، عمل اچھا کرے یا برا، ٹائم ضائع کرے یا برباد، انسان چلا جاتا ہے اور جو کچھ کیا ہے یہیں چھوڑ کر کے جاتا ہے، جو اپنا عمل ہے اصل میں وہی اپنے ساتھ لے کے جاتا ہے. دوسرا مقصد واضح ہو گیا؟ کیوں بھائی واضح ہو گیا؟ کہ کچھ اور بتائیں، کیا مقصد ہے؟ فجر میں سوئے رہ جاؤ، کیا مقصد ہے؟ اب پرسوں تو جمعہ پڑھ لیا، اگلے جمعے کو پھر آ جانا مسجد میں جمعہ پڑھ لینا تاکہ ہفتے بھر کا کور ہو جائے. جمعے کی نماز میں اتنا پاور نہیں ہے کہ ہفتے بھر کی نماز کور کر جائے. وہ پانچ وقت کی نماز سب سے بڑا عمل، ایک انسانی زندگی کے عمل کی ابتدا جو ہوتی ہے وہ نماز سے ہوتی ہے. نماز ہی ہماری مکمل نہ ہو، نماز ہی کی ہماری پابندی نہ ہو تو دوسرے اعمال ہم کیا کریں گے؟ اسی لیے میرے بھائی عمل صالح، ہمیں حدیث یاد آئی، اسی لیے اللہ رسول نے ارشاد فرمایا شداد ابن اوس، سنن ترمذی، مسند احمد بن حنبل، شعب الایمان للبیہقی کی حدیث، صحابی کا نام ہے شداد ابن اوس ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ. شداد ابن اوس کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں ایک شخص آیا، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، آپ بتائیے کہ ای الناس اکیس، لوگوں میں سب سے بڑا عقل مند کون ہے؟ یا رسول اللہ، ای الناس اکیس، آپ بتائیے کہ لوگوں میں سب سے بڑا عقل مند کون ہوتا ہے؟ آپ نے کیا ارشاد فرمایا دوستو؟ من اکیس الناس من طال عمره وحسن عمله. اے لوگو سب سے عقل مند انسان وہ ہے، سب سے ہوشیار اور چالاک انسان وہ ہے جس کے اندر دو خوبیاں پائی جائیں. اللہ تعالی سے دعا کرو ہمارے اندر بھی وہ خوبیاں پائی جائیں، یہی مقصد حیات ہے. آپ نے ارشاد فرمایا سب سے عقل مند انسان وہ ہے، ای الناس اکیس، یا رسول اللہ سب سے عقل مند اور سب سے افضل انسان کون ہے؟ آپ نے فرمایا دو خوبیاں جس بندے میں پائی جائیں ایمان لانے کے بعد وہی سمجھو سب سے بڑا عقل مند ہے. وہ کیا ہے؟ نمبر ایک من طال عمره، نمبر دو وہ سونا عمله، سب سے بہترین انسان وہ ہے کہ اس کے اندر دو خوبی پائی جائے. نمبر ایک من تعالی عمره، جس کو اللہ تعالی لمبی عمر عطا کر دے. ہم برابر کہتے ہیں، ہر آدمی ذرا سوچے کتنے لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے اپنے چھوٹے بھائی کو، کس کو؟ بڑے کو تو بہت لوگ دفناتے ہیں، کتنے ایسے ہوں گے جنہوں نے اپنے چھوٹے بھائی بہن کو دفنایا؟ کیا خیال، غلط کہہ رہے ہیں؟ کتنے ہوں گے، لیکن اللہ کا کرم کتنا، جس وہ بیچارہ گیا چاہے 10 سال پہلے مرا ہو یا 20 سال، اور آپ کو اللہ نے زندہ رکھا. اگر آپ اپنے زندگی سے فائدہ اٹھائیں تو ماشاء اللہ آپ کے پاس جتنی نیکیاں ہوں گی اس کے پاس اتنی نیکیاں نہیں ہوں گی. کیا خیال ہے؟ تو جس کو اللہ تعالی لمبی عمر عطا کر دے تو یہ لمبی زندگی ملنا یہ اللہ رب العالمین کا بہت بڑا احسان اور انعام ہے. کتنے اپنے چھوٹوں کو دفنایا اپنے ہاتھوں سے، کتنے ساتھیوں کو دفنایا، کتنے دوست احباب کو دفنایا، کتنے پہچان والوں کو دفنایا، لیکن اللہ نے ہم کو اور آپ کو باقی رکھا ہے. ابھی اس زندگی سے اگر فائدہ اٹھائیں، فائدہ اٹھانا کیا ہے؟ مزید نیکیاں کر لیں، اعمال ہمارے درست ہوں، ہم زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کریں، یہ اللہ رب العالمین کا بہت بڑا کرم ہوگا. نمبر دو، دوسری خوبی
وَحَسُنَ عَمَلُهُ، لمبی عمر مل گئی اور اس نے نیکیاں بھی اپنے اعمال صالحہ بھی زیادہ کر لیا. بات واضح ہو گئی کہ سب سے بڑا عقل مند کون ہے؟ لا حول ولا قوۃ الا بالله. آنے پر میں سب سے بڑا عقل مند وہ جس کے اندر پہلی خوبی کیا پائی گئی؟ من طال عمره، جس کی عمر خوب لمبی ہو. نمبر دو، وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ، وَعَمِلَ لِمَا بعد الموت. دوسری خوبی یہ ہے کہ کرتا تو دنیا کے دھندے بھی کرتا ہے، کاروبار بھی کرتا ہے، کھیتی باڑی بھی کرتا ہے، نوکری اور ڈیوٹی بھی کرتا ہے، لیکن زیادہ توجہ اس کی ہوتی ہے وَعَمِلَ لِمَا بعد الموت، مرنے کے بعد جو چیزیں کام آنے والی ہیں ان کے کرنے کی زیادہ کوشش کیا کرتا ہے. کیوں؟ آپ نے ڈیوٹی کیا، یہاں رہ گئی، آپ حیدرآباد کے مین بازار میں بڑے سے بڑے شاپنگ سینٹر یا شاپنگ مال کیا کہتے ہیں کھول لو، سب رہ جائے گا، کسی دکان کی چابی بھی قبر میں نہیں جائے گی. اور ایک مرتبہ تم نے سبحان اللہ کہا ہے تو ضرور تمہارے پاس جائے گی، وہ قبر میں جائے گی. کہا جاتا ہے، امام ابن ابی دنیا رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں، میرے بھائی اللہ کا فرمان ہے، وما اموالکم ولا اولادکم بالتی تقربکم عندنا زلفا الا من آمن وعمل صالحا. اے میرے بندو یاد رکھو، تمہارا مال اور تمہاری اولاد یہ ہمارے ہمارے قریب نہیں کر سکتے، یہ جنت تمہیں نہیں دلوا سکتے. یہ جنت کس کو ملے گی؟ میرا تقرب کس کو حاصل ہوگا؟ میری رضا کس سے حاصل ہوگی؟ الا من آمن وعمل صالحا، جو ایمان لائے اور عمل صالح، توحید ہو، ایمان ہو اور اس کے ساتھ ساتھ عمل صالح ہو. ایسا نہ ہو نام تو شمس الاسلام ہو اور کردار سارے شیام لال اور رام لال کے ہوں. کیوں؟ ایسے بہت سارے لوگ ہیں قسم بھی کھاتے ہیں تو غیر اللہ کی قسم کھاتے ہیں، ہے تو نام شمس الاسلام، قمر الاسلام، شمس الدین، قمر الدین، کبھی سنا؟ کتنا پیارا نام ہے، یہ اسلام کا سورج ہے. لیکن نام تو اتنا پیارا رکھا ماں باپ نے، اور اسلام کو بجھانے والا ہے، دین کو مٹانے والا، اپنے گفتار کردار سے کوئی تعلق نام کی مناسبت نہیں میرے. تو سوچو پہلے، کوئی عمل انسان اگر مرنے کے بعد اسے کام آ سکتے ہیں تو ایمان ہے اور عمل صالح. کہا جاتا ہے ابن ابی دنیا رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، بھائی کتنا کچھ بھی رہو، چاہے بادشاہ جائے یا پوری دنیا کے سب سے غریب جائے، کیوں بھائی؟ کفن ہی سب لے کے جاتے ہیں، کفن سے زیادہ کچھ نہیں لے کے جاتے. اب یہ دوسری چیز ہے بھائی، کچھ لوگ بہت لے کر کے جاتے ہیں، لیٹر لے کے جاتے ہیں، عہد نامہ لے کر کے جاتے ہیں، لیکن یہ لوگ جاتے ہیں تو اپنے ساتھ 10-20 کور لے کے جاتے ہیں. نہیں دیکھا بھی بامبے میں؟ دیکھا بامبے میں گئے تو کتنے کو لے کے گئے اپنے ساتھ؟ ایمان اور عمل صالح گیا، توحید کے ساتھ آپ گئے، عمل صالح کے ساتھ گئے، تو یہی دونوں کام آنے والے ہیں. اب باقی جو لیٹر لے کر کے جاؤ، عہد نامہ لے کر کے جاؤ، ان سے بگڑی ہوئی بات کچھ بننے والی نہیں ہے دوستو. کیوں؟ فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا، اگر کوئی چاہتا ہے کہ رب سے رب ملاقات ہو، رب اس سے خوش ہو اور رب اس سے راضی ہو، اسے جنت عطا کرے اور اس کے غلط رشتوں اور زندگی کے گناہوں کو معاف کر دے، تو عہد نامہ اور لیٹر اور جنت کی چابی جو گلے میں لے گیا اس سے کام نہیں بنے گا. کام کب بنے گا؟ فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا، اسے پہلے تو عمل صالح کرنا چاہیے، اور عمل صالح کے ساتھ ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، شرک سے پاک ہو. عبادت لے کے گیا، عمل صالح لے کے گیا، لیکن شرک سے پاک نہیں تو سارے اعمال اس کے برباد ہو گئے.
وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَّنثُورًا. بہت سارے اعمال پہاڑ کے برابر لے کر کے آیا. 19واں پارہ سورہ فرقان, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیکن اس کے سارے اعمال کو ذرات بنا کر کے اڑا دیا. کیوں؟ عمل تو بہت کیا لیکن عقیدہ توحید درست نہ تھا. ہمیشہ جمعے کے دن پڑھتے ہو, هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ الْغَاشِيَةِ وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ خَاشِعَةٌ عَامِلَةٌ نَاصِبَةٌ تَصْلَى نَارًا حامیہ. عاملت اللہ سوا, کتنے لوگ ایسے ہوں گے عمل کرتے کرتے تھک چکے ہوں گے, بڑے اعمال کیے ہوں گے, گھٹے پڑ گئے ہیں عمل کرتے کرتے, بڑی محنتیں کیا تھا لیکن تسلا نارن حامیہ, لیکن اس کے باوجود وہ جہنم کے گڈھے میں ڈال دیے گئے. کیوں؟ فمن کان یرجو لکا, سورہ کہف کی آیت, یہ آیت بڑی اہم ہے. فمن کان یرجو لکا ربی فلیعمل عملا صالحا, جو چاہتا ہے کہ جنت میں جائے, جو چاہتا ہے کہ رب اس کی نیکی قبول کرے, جو چاہتا ہے کہ رب اس کی مغفرت کر کے جنت کا وارث بنائے, جو چاہتا ہے کہ نام اعمال دائیں ہاتھ میں ملے اور کہا جائے ادخل الجنہ, جنت میں داخل ہو جاؤ, اگر یہ کوئی چاہتا ہے تو اسے عمل صالح کرنا چاہیے. ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. سلیمان علیہ السلام کے بارے میں بتا رہا تھا میرے بھائی, کچھ بھی کام نہیں آئے گا لیکن ایک مرتبہ سبحان اللہ آپ نے کہہ دیا سید کے دل کے ساتھ, تو یہ قبر سے لے کر کے حشر تک یہ تو آپ کو فائدہ پہنچایا. ایک مرتبہ سبحان اللہ کہا یہ تو تمہارے کام آیا, اور بہت بڑا شاپنگ مال اور سینٹر کھول رکھا ہے وہ تمہارے مرنے کے بعد کام نہ آیا. قرآن پاک کی روشنی میں سلیمان علیہ السلام سے بڑا بادشاہ کوئی نہیں گزرا. کہ گزرا ہے بھائی, آج لوگ سوچتے ہیں کہ جب تک دین نہیں چھوڑو گے آگے نہیں بڑھ سکتے, اور اسلام کیا کہتا ہے, دنیا میں سب سے بڑا بادشاہ جو تھا نبی اور پیغمبر بھی تھا. کہا جاتا ہے ذوالقرنین سے بڑی بادشاہ کسی نے, یہ ایمان اور عمل صالح والا بندہ تھا. شیطان نے ہمیں بتایا کہ نوکری بھی کرنی ہے تو بہرحال دین چھوڑو گے تبھی اچھی نوکری ملے گی. ہم نے اپنے مقصد حیات کو ضائع کر دیا. حضرت سلیمان علیہ السلام کہیں جاتے تھے تو آپ لوگوں نے سنا ہوگا قرآن پاک بولے سلیمان الریح, سلیمان علیہ السلام کو کہیں جانا ہو تو ان کو نہ انجن والے اور پنکھے والے ہیلی کاپٹر کی ضرورت ہے, اور نہ تو پلین کی ضرورت ہے, اور نہ پٹرول والی گاڑی کی ضرورت ہے, نہ موٹر سائیکل کی, کچھ نہیں. جب تیار ہو گئے ہوا کو حکم دیا ہمیں فلاں جگہ پہنچنا ہے, ہوا ان کو اڑائے اور لے کر کے چلی جائے, مہینے بھر کا سفر ایک گھنٹے میں طے کرتے تھے. کتنا بھائی؟ آج امریکہ کی پلین اتنا اسپیڈ والا بھی نہیں ہوا ہوگا. دیکھا, ایمان اور عمل صالح سے اللہ جب جس کو جتنا چاہے دینا دے دیتا ہے. پہلے مسلمان تو پکے بنو, لیکن میرے ذہن کو خراب کیا گیا, دین پر چلو گے داڑھی رکھ لو گے تو اچھی بیوی بھی نہیں ملے گی. کیا خیال ہے؟ داڑھی ہوئی, ارے ماں کو بڑا ٹینشن, باپ کو بڑا ٹینشن, ارے کہاں کون تم کو اتنی بڑی داڑھی رکھو گے تو کون اپنی بیٹی دے گا. ارے بیوقوفو وخلقناکم ازواجا, اس داڑھی والے کی بیوی پیدا کر دیا ہے, ڈھونڈنا پڑے گا, جب ملے گی تو بلے داڑھی نہیں دیکھی کہ وہ بیوی بن جائے گی. وہ اگر بیٹی پردہ شروع کر دے, چہرہ ڈھانپنا شروع کر دے, بس اب ماں کے پاس انٹیوں کا ٹیلی فون آنے لگا, یعنی اتنے دیندار بن جائے گی تو کہاں سے رشتہ آئے گا. ایمان اور عمل صالح کرو, مقصد حیات سمجھو. یہ ساری مصیبتیں ہم پر اس لیے آ رہی ہیں کہ ہم اپنے حیات زندگی کے مقصد کو چھوڑ دیا ہے. زندگی کا مقصد کیا تھا؟ ایمان اور عمل صالح. اٹھا سورۃ النحل, من عمل صالحا من ذکر او انثی
وهو مؤمن فلنحيينه حياتنا طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. اللہ رب العالمین تاکید کے ساتھ فرما رہے ہیں من عمل صالحا من ذکر او انثى. اے دنیا کے لوگو سن لو, جو ایمان لائے اور عمل صالح کرے فلنحيينه حياتنا طيبة, ہم اسے بڑی عزت والی خوشگوار بارونق زندگی دنیا میں عطا کریں گے. کس کو؟ جو ایمان اور عمل صالح. اللہ کے وعدے پر یقین نہ رہ گیا. یہ سورۃ النحل کی آیت. ہم نے اپنے مقصد حیات کو چھوڑ دیا, ہماری دنیا میں کوئی قدر و قیمت عزت نہ رہ گئی. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن, جو انسان مرد ہو یا عورت, کوئی فرق نہیں, مرد ہو یا عورت, نوجوان ہو یا لڑکی ہو, کوئی بھی کلمہ پڑھنے والا ایمان کے بعد اگر وہ رب کا فرما بردار بن جائے, رب کا عبادت گزار بن جائے, عمل صالح کرنے لگے, تو اللہ رب العالمین تاکید کے ساتھ کہتے ہیں فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً, ہم اسے بڑی اچھی خوشگوار عزت والی بارونق خوشحال زندگی اسے ہم ضرور عطا کریں گی. اور ہم نے کیا کہا, زیادہ دیندار بن جاؤ گے تو مشکل زندگی ہو جائے گی. کیسے شیطان نے ہمیں بہکایا. پھر آگے اللہ نے فرمایا اور آخرت کا بدلہ جو دنیا میں ہم نے دیا ہے اس سے کہیں بڑا بدلہ آخرت کے لیے میں نے تیار کر رکھا ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار. تو دوسرا مقصد حیات بھول گئے کہ یاد ہے بھائی کیا ہے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا جُرُزًا. اس سے پہلے بھی اللہ نے ارشاد فرمایا ہے ہم نے عمل صالح, ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں تم میں کون ہے جو زیادہ زیادہ عمل صالح کرے. بتا رہا تھا سلیمان علیہ السلام کہیں جانا ہوتا تو بس ہوا کو حکم دیا, ہوا اڑائی, غدوہا شہراً ورواہا شہراً, چلے گئے. ایک دن چلے جا رہے ہیں اڑے اڑتے ہوئے, گرمی کا موسم تھا. ایک کسان بیچارہ ابن ابی الدنیا رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں وہ کام کر رہا تھا کھیت میں, کپڑا اتارے ہوئے ہے گرمی کی وجہ سے, محنت کر رہا ہے. اس زمانے میں نہ ٹریکٹر تھا نہ تھریسر تھا, سارا کام ہاتھ سے کر رہا ہے. اس آدمی کے زبان سے نکل گیا اللہ نے سلیمان کو اتنا دیا, دیہاتی تھا. اللہ نے سلیمان کو, میں نے سنا ہے کوئی ایک نبی ہے سلیمان, اس کو اللہ نے اتنا دیا ہے, اگر ان کا تھوڑا گھٹا کر کے کچھ مجھے دے دیا ہوتا تو کھیتی میں کام کرنے کی نوبت نہ آتی, کچھ ہمیں بھی ذرا آرام مل جاتا. اللہ اکبر. سلیمان علیہ السلام کے بارے میں وہ کسان کہہ رہا ہے اللہ آپ نے اتنا دے دیا, اگر ان کا تھوڑا سا کم کر کے ہمیں دے دیے ہوتے, کم سے کم مزدور رکھ لیتا, دو چار نوکر رہتے, ہم اطمینان کے ساتھ درخت کے سائے میں بیٹھ کر کے کام ان سے لیتے, لیکن اللہ آپ نے اس کو دیا تو اتنا دیا, ہم کو دیا تو اتنا محروم کیا کہ ہمارے پاس مزدور کی مزدوری بھی نہیں ہے. اتفاقاً وہ جب اس وقت کہہ رہا تھا اسے پناہ تھا نہیں, سلیمان علیہ السلام گزر رہے تھے وہاں سے, ہوا کو حکم دیا اتھر روک لو. اللہ اکبر. سلیمان علیہ السلام نے ہوا کو حکم دیا روک دو. چاچا کیا کہہ رہے تھے؟ نہیں کچھ نہیں, اس کو یہ معلوم نہیں کہ سلیمان یہی ہے. چاچا کچھ کہہ رہے تھے؟ نہیں کچھ نہیں. نہیں چاچا کچھ تو کہہ رہے تھے, میں نے سنا ہے. کہا کیا کہہ رہے تھے؟ نہیں کچھ نہیں, ایسے میں کہہ رہا تھا کہ ایک صاحب سلیمان ہے اللہ کے نبی داؤد کے بیٹے, اللہ نے ان باپ بیٹے کو دیا تو اتنا دیا کہ ہوا بھی ان کے کنٹرول میں ہو گئی, اور ہم کو اللہ تعالیٰ تھوڑا سا دے دیا ہوتا تو کم سے کم نوکر رکھ کر کے, مزدور رکھ کر کے ہم ذرا آرام کرتے اور مزدور کھیتی باڑی کے کام سنبھال لیتے, ان کو مزدوری دے دیتے. تو جو کہنا تھا میرے بھائی, وہ سلیمان نبی ہیں لیکن مقصد حیات خوب سمجھ رہے ہیں. نبی ہیں, بادشاہ ہیں, مقصد حیات سمجھ رہے ہیں. کیوں؟ یہ بادشاہت کے لیے ہمیں نہیں پیدا کیا گیا ہے. ہمارا اصل مقصد ہے نیک اعمال کرنا. کہا چاچا تم کیا دیکھتے ہو کہ سلیمان کو اللہ نے یہ بہت دیا ایسا ایسا,
اس ذات کی قسم جس نے سلیمان کو پیدا کیا، میں سلیمان ہوں، داؤد ہمارے باپ تھے، اللہ اکبر۔ اور سن لو، تم یہ کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کچھ داؤد کو اور سلیمان کو گھٹا کر کے تمہیں دے دیتا، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، یہ محنت مزدوری کرتے ہوئے اگر تم نے ایک مرتبہ سبحان اللہ کہا تو سلیمان اور اس کے باپ داؤد کی جو حکومت ہے اسے ہزاروں گنا بڑھ کر کے تو ہی اللہ نے دے دیا۔ کیوں؟ سلیمان جائے گا بادشاہت ہی رہ جائے گی، اس کا باپ داؤد گیا بادشاہت یہی رہ گئی۔ اگر تو نے زندگی سے فائدہ اٹھا کر کے ایک مرتبہ سبحان اللہ کہا تو تیرے ساتھ جنت تک جائے گا وہ۔ یہ ہے میرے بھائی مقصد حیات۔ تو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، سب سے عقل مند وہ ہے من تعالی عمرہ، جس کی زندگی اللہ تعالی لمبی کرے، خوب لمبی زندگی دے، آئی بات سمجھ میں۔ اور نمبر دو، وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ، اور اپنے زندگی سے فائدہ اٹھا کر کے، وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ، زیادہ وہ اعمال کرتا ہے جو مرنے کے بعد کام آنے والے ہوں۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اس مقصد میں بھی ہم سب لوگوں کو کامیاب کرے۔ دو مقصد ہو گئے ہیں، تیسرا مقصد کیا ہے؟ کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ یہ تیسرا مقصد حیات ہمارا ہے، تیسرا مقصد حیات۔ ہمیں زندہ رہنا ہے تو صرف اپنے لیے نہیں، اور اللہ تعالی نے ہمیں یہ اسی لیے پیدا کیا ہے۔ کیوں؟ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونُ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً۔ اسی طرح سے ہم نے تم کو ایک بہترین امت بنایا ہے۔ کس طرح بھائی؟ وَكَذَلِكَ، واؤ کے معنی، اور قَذَلِكَ کا معنی اسی طرح، اور اسی طرح کس طرح، یہی سمجھنا ہے آج اس مجلس میں اپنے مقصد تیسرے مقصد حیات کو۔ وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ، اور اسی طرح ہم نے تم کو بنایا ہے امت وسط۔ اللہ اکبر، کس طرح؟ تیسرا مقصد سمجھو ذرا سا، وہ بڑا اہم ہے دوستو اس کو سمجھنے کے لیے۔ وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، اور اسی طرح ہم نے تم کو بنایا امت وسط۔ کس طرح؟ اب یہاں ایک سوال ہے، یہاں ایک سوال ہے، سوالیہ نشان لگا ہے، سمجھو۔ پہلے اس کو سمجھنے کے پہلے اس سے والی آیات کا کمانا سمجھنا ضروری ہے۔ بڑے اختصار کے ساتھ اس آیت کا سمجھنا، وقت اور اسی طرح سے ہم نے تم کو امت وسط بنایا، کس طرح سے، اس کا جواب سمجھنے کے لیے آپ بڑے اختصار کے ساتھ توجہ سے سمجھیں گے تو انشاءاللہ 20 منٹ کے اندر اندر یہ بات پوری ہو جائے گی اور نہیں تو ناقص رہ جائے گی۔ اس سے پہلے جو آیت ہے، جس چیز کا بیان ہے، وہ تحویل قبلہ کا۔ کس کا دوستو؟ تحویل قبلہ۔ قد نرا تقلب وجهك في السماء، آپ کو اللہ تعالیٰ دیکھتا تھا کہ بار بار اپنی نگاہ اوپر کی طرف اٹھاتے تھے۔ کیا مقصد تھا؟ جبرائیل امین آ رہے ہیں وہی لے کر کے کہ نہیں آ رہے ہیں؟ ایسا کیجئے، فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اب آپ اپنا چہرہ نماز میں کدھر کر لیجئے؟ مسجد حرام۔ ہوا اصل میں یہ تھا، سمجھنے کے لیے تھوڑی تفصیل یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی 3 بیویاں تھیں، ٹھیک ہے نا، سارہ، ہاجرہ اور قطورہ، ہو گئی 3 نا، سارہ، ہاجرہ اور قطورہ۔ پہلی بیوی سارہ ہیں، ان سے اولاد نہیں بھی تھی، اور دوسری بیوی ہاجرہ ہیں۔ کون ہے؟ ہاجرہ۔ حضرت ہاجرہ سے اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا کیا اسماعیل، اسماعیل پیدا ہوئی نا۔
اللہ کچھ گھریلو جھگڑوں میں حضرت سارا اور حضرت حاجرہ سے برابر نوک جھونک چلا کرتی تھی، اللہ رب العالمین کو منظور تھا، اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم کو حکم دیا کہ آپ اپنی بیوی حاجرہ اور ان کے دودھ پیتے بیٹے حضرت اسماعیل ان دونوں کو فلسطین سے لیں اور مکے میں جا کر کے آپ آباد کر دیں۔ ایک قصہ تو سب کو معلوم ہے، معلوم ہے نا، پورا آباد کر دیا۔ حضرت حاجرہ اپنے بیٹے اسماعیل کو لے کر کے وہیں رہا کرتی تھی، اتفاقاً یمن کا کوئی قافلہ گزر رہا تھا، ان کو پتا چلا یہاں پانی ہے، زمزم حضرت اسماعیل اور حاجرہ کے لیے اللہ نے پیدا کیا تھا، یہاں ایک عورت ہے، ایک بچہ ہے اس کا، اور یہی پانی کا انتظام ہے۔ تو یمن کے قافلے والوں نے کہا اگر آپ اجازت دیں تو ہم بھی یہیں آباد ہو جائیں مکے میں۔ حضرت حاجرہ نے کہا ٹھیک ہے، پانی کی ملکیت ہماری ہوگی، اگر آپ آباد رہنا چاہتے ہیں تو آپ پانی استعمال کریں پیئے، کوئی رکاوٹ نہیں، لیکن پانی کے مالک آپ لوگ نہیں بنیں گے۔ کہا کوئی بات نہیں، میں تو پانی پینے کے لیے چاہیے۔ حضرت اسماعیل اور ان کی والدہ حاجرہ کے علاوہ ایک بڑی آبادی آ گئی، الحمدللہ۔ اب وہ اسماعیل بڑے ہوئے، اسی یمنی خاندان میں ان کی شادی بھی ہوئی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام بڑے ہوئے، اللہ رب العالمین نے حکم دیا کہ آپ خانہ کعبہ کی تعمیر کریں، ٹھیک ہے نا۔ اب خانہ کعبہ کی تعمیر ہوئی اور اسماعیل علیہ السلام کا قبلہ کس کو مقرر کیا گیا؟ خانہ کعبہ کو۔ چونکہ پوری عرب نسل جو ہے وہ حضرت اسماعیل کی ہے، اسی لیے سارے عربوں کا قبلہ کیا بن گیا تھا؟ کعبۃ اللہ۔ پھر کچھ عرصے کے بعد حضرت سارا کو بیٹا پیدا ہوا، اس کا نام کیا رکھا گیا؟ اسحاق۔ تو خانہ کعبہ کی تعمیر کے 40 سال کے بعد مسجد اقصی کی تعمیر ہوئی، ٹھیک ہے نا۔ حضرت اسحاق سے جو نسل چلی، یعقوب، یعقوب کے بعد یوسف، تو وہ نسل جو چلی اس کو کہا جاتا ہے بنی اسرائیل، بنی اسرائیل۔ اور یہی بنی اسرائیل آگے چل کر کے دو حصوں میں تقسیم ہو گئے، یہود و نصارہ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک ایک ہی قوم تھی، سب کو بنی اسرائیل یا یہودی کہا جاتا تھا، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نبی بن جانے کے بعد فآمنت طائفۃ من بنی اسرائیل وکفرت طائفہ، بنی اسرائیل میں دو گروہ ہو گئے، کچھ لوگ حضرت عیسیٰ کا انکار کیا اور کچھ لوگوں نے ایمان لایا، تصدیق کی۔ اب جنہوں نے حضرت عیسیٰ کو کی تصدیق کی، ان کو عیسائی کہا گیا، مسیحی کہا گیا، کرسچن کہا گیا آپ کی زبان میں۔ جن لوگوں نے حضرت عیسیٰ کا انکار کیا تھا ان کو کیا کہا گیا آج تک؟ یہودی۔ آگے بات سمجھ میں؟ یہ دونوں قومیں بنی اسرائیل، یعنی ہیں دونوں قومیں بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کی دو شاخیں۔ اب پھر ان میں بھی فرعی شاخیں، یہودیوں میں 71 اور عیسائیوں میں 72 اور ہمارے اندر اب الیکشن کراتے ہیں لوگ، الیکشن کراتے ہیں، اب عقل تو یہ کہتی کہ 73 میں 72 جنت میں جاتے، ایک بدبخت گروہ ہوتا کہاں جاتا وہ، اگر ہمارے ہاتھ میں الیکشن ہوتا پارلیمانی تب۔ لیکن رب نے کہا نہیں نہیں، ہمارے یہاں ایسا نہیں ہے، گنے نہیں جاتے، ہمارے یہاں عقیدہ دیکھا جاتا ہے۔ 73 میں 72 جہنم میں اور صرف ایک جنت، اللہ تعالیٰ سب کو اسی گروہ میں شامل کر دے، ہاں سب کو اللہ اسی میں شامل ہے، کوئی اس کا انکار نہیں کرتا ہے۔ تو صحیح بخاری اور مسلم دنیا تمام حدیث کتابوں کی روایت ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کا جو قبلہ مقرر کیا تھا وہ خانہ کعبہ نہیں بلکہ مسجد
اکس تھا. آگئی بات سمجھ میں؟ اب دو قبلے چل رہے تھے، عرب کا قبلہ مسجد حرم اور بنی اسرائیل کا قبلہ مسجد اقصا. ایک چیز، جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر کے مدینہ طیبہ آ گئے تو مدینہ کے یہودیوں کو حکم نہ دیا گیا کہ آپ لوگ بھی مسجد حرم کی طرح منہ کر کے نماز پڑھیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اور مسلمانوں کو حکم دیا کہ اب اپنا قبلہ چھوڑ دو، نماز پڑھو تو کس قبلے کی طرف؟ بنی اسرائیل، یعنی مسجد اقصا. اسی لیے کہتے قبلے اول. کیا کہتے؟ قبلے اول، مسجد اقصا ہمارا قبلے اول ہے. چلو بھائی، اب یہودیوں کو، یعنی اب جو قبلہ ہے پورے عرب کا اصلی قبلہ جو مقرر، وہ تو ختم ہو گیا. اب پوری دنیا میں کسی شہر کو مرکزیت یا کسی گھر کو ساری دنیا کے گھروں پر فضیلت حاصل ہے، تو کون سا گھر ہے؟ مسجد نہیں، مسجد اقصا. یعنی یہ تحویل کر دیا گیا قبلہ. تب ہی نہیں سمجھ میں آئی، ہجرت کر کے جب نبی علیہ السلام آ گئے تو مسلمانوں کو بھی کیا حکم دیا گیا؟ دنیا میں کہیں بھی کوئی مسلمان ہو وہ مسجد حرم کی طرف منہ کر کے نماز نہ پڑھیں، بلکہ کدھر منہ کر کے نماز پڑھیں؟ مسجد. اب ذرا سوچیں، پورے دنیا کا مرکز کون بن گیا؟ مسجد اقصا. آئی بات سمجھ میں؟ نمبر دو، وَقَدَالِكَ جَعَلْنَاكُ اُمَّتًا وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ، سمجھانا چاہتا ہوں. دوسری چیز، پوری دنیا کے اندر ساری قوموں کا سردار، ساری قوموں سے افضل، اور دنیا کی ساری قوموں کو برتری جو اللہ نے دے رکھی تھی، کن کو؟ بنی اسرائیل کو. پوری دنیا کی قیادت کون کرتا تھا؟ بنی اسرائیل. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. آئی بات سمجھ میں؟ اگر یہ آیت نہ سمجھ میں آئی ہو تو سورۃ البقرہ، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، پڑھو بھائی، وانی فضلتکم علی عالمین. اے بنی اسرائیلیو، اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ نے تم پر بڑے بڑے انعامات کیا ہے. وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور پوری دنیا والوں پر میں نے تم کو فضیلت دے رکھا ہے. پوری دنیا والوں پر کسی گروہ، کسی جماعت کو جو فضیلت تھی، کس کو دے، اللہ نے کس کو دے رکھی تھی؟ بنی مسلمانوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا. ایک چیز، بنی اسرائیل کو پہلی فضیلت کیا ہے؟ پوری دنیا کی سرداری، پوری دنیا کی قیادت، پوری دنیا کی رہنمائی، پوری دنیا کی ساری قوموں پر فضیلت اللہ نے کس کو دے رکھی تھی؟ بنی اسرائیل. وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ. پھر خانِ کعبہ کی مرکزیت ختم کر کے اللہ نے دوسری چیز جو تھی وہ بھی کن کو دے دیا؟ بنی اسرائیل کو. اب پوری دنیا والوں پر بنی اسرائیل کو دو چیزوں سے فضیلت حاصل تھی، ٹھیک ہے نا؟ پہلی فضیلت، وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، پوری دنیا کے سردار. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا اِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِّنَ الْعَالَمِينَ. یہ ساری آیتیں ہیں کہ اللہ نے پوری دنیا والوں میں سب سے بہتر امت اور خیر امت کس کو قرار دیا تھا؟ بنی اسرائیل کو. اور خانِ قبلہ بھی پوری دنیا کے کس کو بنا دیا؟ گویا کہ پوری دنیا کی دینی دنیاوی ساری فضیلت اور قیادت کس کے ہاتھ میں؟ بنی اسرائیل. مسلمانوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں. 17 مہینے کے بعد، اتنا سمجھ گئے نا؟
اب وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اب ذرا آیت کا مطلب سمجھو جو تیسرا مقصد حیات بتا رہا تھا اب اتنی تفصیل کے بعد آسانی سے آپ کے سمجھ میں آ جائے گی بات. رب العالمین نے ان دونوں چیزوں کو بنی اسرائیل سے چھین لیا, پہلے تو دیا اور دے دینے کے بعد پھر چھین. آئی بات سمجھ میں؟ سب سے پہلے اللہ نے اعلان کر دیا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, اے مسلمانوں اب تمہیں مبارک ہو, ہم نے پوری دنیا میں سب سے اچھی امت, خیر امت, افضل امت, اب ہم نے تم کو بنایا, اب پوری دنیا کی قیادت, پوری دنیا کی رہنمائی, پوری دنیا کی سرداری قیامت تک کے لیے بنی اسرائیل سے چھین کر کے اے امت محمدیہ ہم نے تم کو دے دیا ہے. اب یہودی اور عیسائی کی عادت نہیں کر سکتا, اب پوری دنیا کی رہنمائی وَفَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ کے مستحق اب کون رہ گئے ہیں؟ یہودی عیسائی نہیں رہ گئے ہیں بلکہ امت مسلمہ. لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجۃ الوداع میں آئے تو یہی موضوع اٹھایا جو میں نے آپ کے سامنے کہا, فرمایا اے لوگوں یاد رکھو, اے مسلمانوں یاد رکھو, اللہ نے تم کو جو فضیلت دی ہے ایک شرط کے ساتھ, وہ شرط جب تک باقی رکھو گے پوری دنیا کی قیادت اور حکومت اور سلطنت اور رہنمائی اللہ تمہارے ہاتھ میں رکھے گا, اور اگر تم نے وہ شرط نہ پورا کیا تو اللہ تعالیٰ تم سے بھی چھین کر کے تم کو ذلیل اور خوار کر دے گا. پھر کچھ دنوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے پہلے یہودیوں کی قیادت پوری دنیا پر جو ان کو سرداری حاصل تھی اس کو چھین کر کے اللہ نے کس کو دے دیا؟ مسلمانوں کو. اور جو پوری دنیا کا مرکز اسلام مسجد اقصی بنی ہوئی تھی فلسطین تھا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ يَفَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شط اللہ. اے نبی, اے مسلمانوں, اب قیامت تک آنے والے دنیا کا مسلمان کہیں بھی ہو, یورپ کا ہو یا امریکہ کا, آسٹریلیا کا ہو یا نیوزی لینڈ کا, کہیں بھی ہوگا, کہیں کا باشندہ ہو, اس نماز پڑھنا اگر چاہتا ہے تو اس کا قبلہ مسجد حرام ہم نے مقرر کیا. یعنی بنی اسرائیل سے دونوں چیزیں چھین لی, مرکز اسلام اللہ نے جو فلسطین کو بنایا تھا, پوری دنیا کا قبلہ جو اللہ تعالیٰ نے مسجد اقصی کو بنایا تھا چھین کر کے مسجد حرم اور مکے کو دے دیا. اور پوری دنیا والوں پر فضیلت کس کو نصیب تھی؟ اس کو بھی چھین کر کے اللہ نے مسلمانوں کا. اب ان مسکینوں کا ہاتھ میں کچھ نہیں, شراب اور خندیر رہ گیا بس. اتنا ذلیل کیا کہ ان کی بیویاں بیٹیاں بھی اپنی نہ رہ گئیں, وہ بھی کسی کھو گئیں. دیکھا کیسے ذلیل کیا اللہ نے ان کو. مسلمانوں تیسرا مقصد حیات اب سمجھو, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. جیسے میں نے قبلہ مسجد اقصی کا ختم کر کے ہم نے پورے قیامت تک آنے والے انسانوں کا قبلہ جیسے میں نے صرف خانہ کعبہ کو مقرر کیا ہے, ایسے ہی اب مسلمانوں ہم نے تم پوری دنیا کا سردار اور پوری دنیا کی قیادت اور رہنمائی تمہارے ہاتھوں میں دے دی ہے. امت وسط کا معنی امت خیر, کیا اس کا معنی ہے؟ لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, تاکہ پوری دنیا والوں کے ذمہ دار تم ہو جاؤ, گواہ بن جاؤ. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اور رسول تمہارے اوپر گواہ ہوں گے. اگر بات سمجھ میں نہ آئے, واضح نہ ہوئی ہو, تو سورہ آل عمران کی آیت كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ, پھر وہی بات لی آ گئی لام لام لام, تینوں جگہ کیا آیا ہے؟ لام زیر. وَكُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ, تم بہترین امت ہو جو پیدا کیے گئے ہو لوگوں کے فائدے کے لیے. اللہ اکبر, کس کے لیے؟
لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے تمہیں پیدا کیا گیا ہے. اور لوگوں کو فائدہ کیسے پہنچاؤ گے؟ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. لوگوں کو برائی سے روکو گے، نیکی کی دعوت دو گے، خیر کی طرف بلاؤ گے، یہ تمہارا اصلی کام ہے. تو گویا کہ ہمارے کتنے مقصد حیات ہوئے؟ تین. نمبر ایک توحید اور عبادت الہی، نمبر دو آخرت کے لیے تیاری کرنا، نیک اعمال کرنا، اور نمبر تین لوگوں کو خیر کی طرف بلانا. صرف اپنے لیے ہم زندہ نہ رہیں، ہمارے مقصد حیات کا ایک بہت بڑا مقصد کیا ہے؟ ہم لوگوں کی اصلاح کریں، لوگوں کو سمجھائیں، برائی سے روکیں، نیکی کی دعوت دیں. اور یہی تین مقاصد ہیں، یہی وہ مقصد ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ، سورۃ آل عمران، اور وہی وہ مقصد ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحج کے اندر بیان کیا ہے. وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ، وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ. اے مومنو، تم اللہ کے راہ میں جہاد کرو جتنا جہاد کرنے کا حق ہے. جہاد کس کو کہتے ہیں؟ حق کو غالب کرنے، باطل کو مٹانے، توحید و سنت کو غالب کرنے، شرک و بدعات کے مٹانے کے لیے. دین کیسے غالب آئے؟ اس کے لیے جو کوشش کی جاتی اسی چیز کا نام کیا ہے؟ جہاد. وجاہدوا فی اللہ حق کا جہاد ہی. اے لوگو، تم اللہ کے راہ میں جہاد کرو جیسے جہاد کرنے کا حق ہے. ٹھیک ہے نا؟ کیوں جہاد کرو بھائی؟ یہ کہتے میں کیوں کروں؟ شمس میاں کہتے مجھے کیا ضرورت ہے جہاد کرنے کی، تم کرو. ہاں کیوں؟ اللہ نے آگے فرمایا، ہو اجتباکم وجاہدوا فی اللہ حق کا جہاد ہو اجتباکم. چونکہ اس کام کے لیے، دین کو غالب کرنے کے لیے اللہ نے تم کو چن رکھا ہے، یہ انتخاب اللہ نے آپ کا کیا ہے، یہ بڑا اونچا مقام و مرتبہ آپ کا ہے کہ آپ اللہ کے دین کو اللہ کے بندوں میں غالب کریں، ان کی اصلاح کریں، باطل کو مٹائیں، کفر شرک کا خاتمہ ہو، کتاب و سنت کا بول بالا ہو. ہو اجتباکم، چونکہ اللہ ہی نے تم کو اس کام کے لیے منتخب کیا ہے. اور یہی وہ چیز ہے جس کا تذکرہ یہاں ہے، سورہ فاطر کی آیت پڑھی تھی نا، ثم اورثنا الکتاب الذین، اے ہمارے نبی، اللہ نے جو کتاب آپ پر نازل کیا ہے وہی سچی دعوت ہے، اسی کی سچی باتیں ہیں. اب اس کے علاوہ کوئی اور کتاب نہیں جس کے تعلیمات پر عمل کی پڑھی جا سکے، یا بخاری مسلم ہوگی جو، یعنی وہ بھی وہی میں شامل ہے. پھر اگلی آیت ذرا سنو، اے اللہ ہمارے نبی، اے ہمارے نبی، یہ تو آپ کا ہے، آپ بھی دنیا سے چلے جائیں گے، آپ کے صحابہ بھی، یہ کتاب باقی رکھنا ہے. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا، آپ اور آپ کے صحابیوں کے چلے جانے کے بعد اس کتاب کا وارث ہم اپنے ان بندوں کو بنائیں گے جن کے اندر کمال دیکھ کر کے اس کتاب کی وراثت کے لیے ہم منتخب کر لیں گے. اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے کتاب و سنت کی دعوت، کتاب و سنت پر عمل کرنے، اور کسی کو دعوت الخیر کے لیے منتخب کیا ہے تو یہ بڑا کمال ہے. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا. یہ تین مقاصد ہم نے بیان کیا، ہمارے ذہن میں جو آئے اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیہ. جزاک اللہ خیر شیخ، ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ شیخ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے اور ہمارے بھی علم میں اضافہ کرے اور ہمیں بھی نیک اعمال کی توفیق دے. اسی کے ساتھ کنکلوڈ کرتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.